बहुत मेहरबानी शाहिद हसन साहब आपका और आपका चैनल का, बहुत मेहरबानी भाई। वसीयत पाकिस्तानी और आम शहरी, हम ये जानना चाहते, बाकी हमारा इनसे कोई सरोकार नहीं है कि जब नाम आते सुप्रीम कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट हमारा एक लास्ट इदारा यह है कि उसने ऐसे लाखों हजारों फैसले किया और हर पाकिस्तानी, हर शहरी, वो चाहे कितना बड़ा पावर वाला हो, कितना बड़ा ग्रेड वाला हो, सरकारी मुलाजिम हो, वजीर हो, मुशीर हो, कैदी हो, कोई भी दुनिया का हो, अपना मलका हो, बार मलका हो, लेकिन वो दुनिया को कबूल है, उस पर दूसरा राय नहीं है। और अगर उसको है, उस पे एक रिव्यू पिटीशन उनको किया जाते, एक नजरसानी अपील कि हम एक रिक्वेस्ट करते हैं, या अगर कोई सदर, इससे अलावा कुछ नहीं हो सकते। हम खुद हैरान है, कल से हम शॉकिंग है, पूरा दुनिया में पाकिस्तानी में वसीयत पाकिस्तानी शहरी, मैं खुद, मेरा क्या अकल होगा, मेरा कोई अकल नहीं है, मैं 0% आदमी हूँ दुनिया के हवाले, दुनियाई तालीम के हवाले से, दीनी तालीम के हवाले से। लेकिन खुदा गवाह शाहिद भाई, मैंने जो कल से ये सुप्रीम कोर्ट का फैसले पे अमल दरामल न करके सुना है और देखा है रात को, तो मुझे अंदर से मैं लड़स गया। एक तो वजह ये, सारे हमारे बड़े हैं, सुप्रीम कोर्ट के नीचे जितना है, हमारा मलका वजीर आजम है, हमारा वो वजीर है, सेनेट है, पोजीशन है, दुनिया है, आईजी है, डीआईजी है, बड़े है। जब एक फैसला हो गया, इसमें क्या किसी को नीचे लगाने का कौन सा कोई जुर्म था? ओ भाई, इस मुल्क पे हमारा मतलब है, वो इमरान खान से क्या किसी का दुश्मनी हो सकते है भाई? जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा इसको इधर इलाज कराओ तो कराओ, आम ज़हन है। फिर उसके अजीज रिश्तेदार, दुनिया परेशान है, लाखों करोड़ों लोग। अदालत होते इसलिए कि जहां पर आदमी को अकल ना है, समझ ना है, कहते हैं इसने जुल्म किया, दूसरा कहता है इसने जुल्म किया, तीसरा कहता है इसने जुल्म किया, तो फैसला अदालत करते हैं। और अदालत जो फैसले पर पहुंचे वो सबको कबूल और मानून। इसमें किसी के न कोई बड़ाई था, न किसी के कोई कमजोरी था, वो सीधा शफा में आ जाता। इस हुकूमत का भी वाह वाह हो जाता, बहुत बड़ा नेकनामी हो जाता, बैन अल-अक़वामी दुनिया का मीडिया भी हमें देख रहे, उनके सामने भी हम सुरखुरो हो जाते कि भाई पाकिस्तान के अंदर आईन भी चल रहे, कानून भी चल रहे, सुप्रीम कोर्ट भी चल रहे, अवाम भी चल रहे, हुकूमत भी चल रहे, अपोजिशन भी चल रहे। उसके बाद अगर अपोजिशन का वो जो आने वाला प्रेशर था, या जो उसको गुब्बारे से हवा भी निकलता, जो वो कहते हैं हम जलता जुलूस, सारा दुनिया उसको कह रहा है भाई उसका इलाज हो रहा है, होने दो। अच्छा, लेकिन वो जो नहीं किया, तो मजीद उस चीज को मेरा नाकिस अकल में तकवीयत मिलेगा, लाकानूनियत बढ़ेगा, लड़ाई झगड़ा बढ़ेगा, मामला बढ़ेगा। दूसरी तरफ 5% लोग इस हुक्मरानों से खुश नहीं है, खास मियां नवाज शहबाज शरीफ साहब से। शहबाज शरीफ साहब, आपका तो इंसाफ का ये आलम है और आपका वजारत का ये आलम है। मुझे नाचाते हुए, दिल के बोझ होते हुए बताता हूँ, आप अपने बेटे को कोई पावर नहीं दे सकते, 2000 हमजा शरीफ को कोई पावर नहीं दे सकते। तुम्हारे ऊपर इतना शाबाश नवाज शरीफ और क्या नाम है, मरियम नवाज भी तुम्हारे ऊपर इतना भी है कि तुम्हारा बेटा भी तुम्हारा साथ नहीं है। बाकी लोगों को छोड़ो, ये जो तुम्हारा आगे टीसी मार लोग हुआ है, क्या तारण मार का टीसी में इसे करते, तारण का मल्क है, जितना तारण के उससे ज्यादा हमारा भी है। हमारा कहने का मकसद है, हमारा वजीर कानून हो गया, वजीर कानून को चाहिए कि वो कड़ा होके बाबांगे दौल चनाबाई हुकूमत, बाकी बात एक तरफ रखो। मैं सुप्रीम कोर्ट का आदमी हूं, मैं वजीर कानून हूं, मैं लायर हूं, मैं वकील हूं, मैंने सुप्रीम कोर्ट का डर मान लिया, ठीक है। चाहे अपोजिशन के अंदर लोग हो, हुकूमत जाए बाढ़ में, अपोजिशन जाए बाढ़ में, हमारे लिए 25 करोड़ आवाम के लिए सुप्रीम कोर्ट सबसे ज्यादा मुकदम है और होना चाहिए। और उसके नीचे हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट के नीचे फिर लोअर कोर्ट, ताकि ये आम आवाम का है ना, और चारा नहीं है। अब तो मेरे का जाजाना दरखास्त उनसे भी है कि सुप्रीम कोर्ट अगर आपके किसी ने नहीं माने, तो हमारे लिए क्या हुक्म है? एक आम आदमी मजबूरी के तहत, कमजोरी के तहत, गरीबी के तहत, आजिजी के तहत, परेशानी के तहत, अगर उनसे किसी मसले पर बर वक्त अमल दरामद न हुआ,
تو کیا ان کے لیے کوئی ریلیف ملے گا؟ ان کے لیے تو نہیں ملے گا، یا ان کے لیے ایک شارٹ آرڈر کر دو۔ اچھا، آپ کا اس پہ میں اس موقع پہ رہ نہیں سکتا ہوں، میں یوسف رضا گیلانی کو شاباش دیتا ہوں، سلوٹ کرتا ہوں، کیونکہ جس وقت اس کے لیے اس عدالت کا 30 سیکنڈ کا حکم آ گیا تو نواز شریف کا ورڈ بھی ہم یاد ہے، کہتے ہیں فوری طور کرسی چھوڑ دو، اس نے چھوڑ دیا، نصیب اس کا تھا، 5 سال انتظار کیا، واپس آ گیا، لیکن قانون کا بھی بول بالا ہو گیا، حکومت کو بھی اچھا نیک نامی مل گیا، سبرزانی کو بھی مل گیا۔ میں کہتا ہوں اس حکومت کو نیک نامی ملتا، اچھا ہی ملتا اس کام سے، کیونکہ اندر سے جو میں نے لفظ کہا باسیت مسلمان میں 0% ہوں، کیونکہ جھوٹ جو ہے نا، ہم مسلمان ہیں، ہم کلمہ پڑھنے والا ہے، ہم نے رب کے پار جان ہے، اللہ ہم اس قابل سارا 25 کروڑ عوام بنا دے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے امتحان میں پورا نہیں اتر سکتے، وہ اپنا کرم سے ہمیں بخشش دلوا دے، ہمیں کرم سے اپنا معاف کر دے، اپنا بڑائی کا اس کا واسطہ ہے وہ ہمیں معاف کر دے، کیونکہ ہماری بات پر جھوٹ بولتے، ہم منافقت کرتے۔ کل سے جب اتنا جھوٹ ہم نے بولے کہ سارا دنیا کو الشفا میں لگا دیا، اس کو کہیں اور لے گیا، ادھر لے گیا، تو بھائی پہلے ہی بتا دیتا کہ بھائی ادھر ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، ادھر خالی سڑکوں پر لوگ پھول پتے پھینک رہے تھے، عام عوام کا کیا رتبہ ہوگا؟ تھے کوئی گھر کا سربراہ ہوتے، اگر میں اس گھر کا بڑا ہوں، اگر میں جھوٹ بولوں میرا بچے میرے اوپر اعتبار کرے گا؟ وہ عام لوگوں کو بتائے گا چھوڑو یار ہمارا باپ تو جھوٹا ہے۔ تو حکومت تو ماں باپ کو ہوتا ہے۔ یہ آخری لفظ کرتا ہوں، ایک تو حکومت نے کوئی نیک نامی نہیں لیا، سارا بدنامی اپنا سر لیا۔ اس حکومت پہ لوگ عام عوام سوچتے کہ بھائی تم کس کے ہو، نہ تم غریب کے ساتھ دے رہے ہو، مہنگائی آسمان پہ چلا گیا، پیٹرول تیرا کنٹرول میں نہیں ہے، آٹا تیرا کنٹرول میں نہیں ہے، روزگار تمہارا پاس نہیں ہے، بینک میں تم نے سارا بیچ دیا، IMF سے تم نے جناب 80,000 روپے جو ہے نا وہ ارب روپے لیا، اور وہ تم اپنا عیاشی پر لگا رہے، کوئی قانون پہ عمل کر نہیں رہے، غریب کو کوئی عوام ریلیف دے نہیں رہے، اپوزیشن کو تم نے اتنا۔ لیکن اپوزیشن سے بھی ایک درخواست ہے، بھائی اگر آپ کی سنوائی نہیں ہے، یہ حکومت سپریم کورٹ کی بات نہیں مانتے، آپ کی نہیں مانتے، کوئی قانون نہیں مانتے، کوئی دستور نہیں مانتے، تو آپ ادھر تنخواہ کے لیے بیٹھے، آپ باہر نکل آئے، سارے کے سارے باہر نکل آئے، سارے کے سارے باہر نکل آئے۔ اگر یہ اکیلا چلا سکتے ہیں تو چلا دے، ان کو چلا سکتے ہیں تو چلا دے، آپ تو باہر آ جائے نا۔ عمران خان کا اللہ مالک ہے، عمران خان کا اگر اللہ نے نصیب کا فیصلے میرا رب کر دے، اگر اس کا دانا پانی ہے وہ باہر آ جائے گا، اگر نہیں ہے تو اللہ اس کو لمبا زندگی دے، ہر انسان کو، ہر مسلمان کو، اس کو حکومت کو بھی دے، ہم کسی کا بدخواہ نہیں، ہم خیر خواہ ہے۔ لیکن یا تو ہمارا یہ جج صاحبان ان کے قد تب بڑھ ہوگا جو میں کا جزانہ آج جوڑ کے درخواست کرتا ہوں، یا تو اپنا فیصلے پر عمل درعمل کروائے، اور یا پھر مہربانی کرے ایک ریلیف غریبوں کو بھی آرڈر کر دے کہ بھائی اگر بڑے نے نہیں مانے تو چھوٹے کا بھی یہ گنجائش موجود ہے، اور یا اگر ایسا بھی نہیں کر سکتے تو پھر میرے خیال میں استعفائی دے دے، عزت کے ساتھ جائے تو اچھی بات ہے، لوگوں کو پتہ چلے، کیونکہ یہ بیٹا انصاف دینے کے لیے، اپنا حکم کرنے کے لیے، پھر وہ بار بار ہم سن رہے پلانا ہو گیا، دھمکانا ہو گیا، کچھ باتیں ایسے ہیں۔ تو ہمارا یہ ہے، کوئی ہمارا بات سے دل آ رہے، لیکن مل چلتے قانون کے اوپر، قانون کی عملداری ہونا چاہیے۔ عمران خان کو 20 سال جیل میں رکھو، ہمیں کوئی پرواہ نہیں، وہ آپ جانے ہم نہ، لیکن قانون کے تحت، سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق وہ اس کا فیصلہ کرے، ہر کا کیس اس کا دیکھ لے، تارڑ مارڑ اس کو نہ رکھے۔ تارڑ مارڑ کے کہنے کے بعد دلال چودھری اپنے باتیں یادیں کرو جب تم بچوں کے طرح اس وقت رو رہے تھے کہ ہمارا جناب اور دیکھو یہ وقت میں نواز شریف پر آیا تھا، یہ بے نظیر صاحبہ پر آیا تھا، یہ زرداری صاحب پر آیا تھا، یہ ولی خان پہ آیا تھا، یہ خان عبدالغفار خان پہ آتا، دنیا کے لیڈروں پر آتے رہتے، لوگ جیل بھی جاتے، لوگ اپوزیشن بھی ہوتے، لیکن عوام غریب، ہم نے آپ کو وہاں بھیجے عزت کے لیے، آپ کے گاروں پر ہم نے جھنڈے لگائے، آپ کے لیے ہم نے نعرے لگائے، آپ کو عزت بخشے، تو آپ مہربانی کرے کوئی ایسی شائستگی والا فیصلے کرے، آئین والا کرے، قانون والا کرے، اور غریبوں کے ہمدردوں کے فیصلے میں کر لے۔ لڑائی جھگڑے سے کچھ نہیں بنتے، لیکن میں اپوزیشن کو پھر کہتا ہوں کہ بھائی اگر آپ کا وہاں دال نہیں گلتے تو چپ کر کے گھر آ جاؤ، چپ کر کے گھر آ جاؤ، چھوڑ دو۔ نہ آپ غریب کے لیے کوئی کر سکتے ہیں، نہ اپنے لیڈر کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، نہ ملک کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، تو جب آپ کر کچھ نہیں سکتے تو وہاں پر کیا ہے، عورتوں کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ جملہ بازی کرتے ہیں۔ تو میں اگر کوئی لفظ مجھ سے پڑھ آدمی وہ غلط ملت نکلے تو میں اس کو ایڈوانس معافی چاہتا ہوں، اپنا ناظرین کو
ایک دفعہ ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین بس پاکستان کا خیر خواہ بنو. میں اجازت چاہتا ہوں. پاکستان زندہ باد.